अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपने घरों में खैर और बरकत के साथ रखे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आज की वीडियो जो मैं बना रही हूँ ये उन लोगों के लिए है जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो है वो बहुत शिकवे शिकायत रहते हैं कि अल्लाह ने जो है दूसरे लोगों को ज़्यादा दे दिया और हमें नहीं दिया। दूसरों की तो शादियाँ भी इतनी जल्दी जल्दी हो गई हैं, उनके बच्चे भी हो गए हैं, उनकी जॉबें भी इतनी अच्छी हो गई हैं, उनके सारे मसले मसाइल पता ही नहीं चलता हल हो जाते हैं। अल्लाह उन पे इतना मेहरबान है। हमारी तो दुआएं कबूल नहीं होती, हम तो कब से मांग रहे हैं, हमें तो कुछ मिलता ही नहीं है और दूसरों को पता ही नहीं चलता, इतनी जल्दी जल्दी अल्लाह दे देते हैं। हो सकता है वो अल्लाह ताला के फेवरेट हो या अल्लाह ताला उन पे बहुत ही मेहरबान है, हम पे तो मेहरबान ही नहीं है। पता नहीं हमारी शादियाँ क्यों नहीं हो रही, हमारे मसले हल नहीं हो रहे। तो आज की वीडियो जो है ये उन तमाम लोगों के लिए है जो शादियाँ जिनकी नहीं हो रही, जिनका रिस्क बंद है या जिनकी औलाद नहीं हो रही और जिनको अल्लाह से बहुत ज़्यादा शिकायत है। तो आज की वीडियो में जो है मैं आपको एक बहुत ज़्यादा अच्छा वजीफ़ा दूंगी। मैं क्या दूंगी, ये कुरान का वजीफ़ा है और अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमाया है कुरान में कि जिनको लगता है कि अल्लाह ताला जो है वो दूसरों को ज़्यादा दे देते हैं और हमें नहीं देते और दूसरों पे ज़्यादा मेहरबान है, तो हम पे मेहरबानी है, वो ये वाली दुआ और ये वाली आयत पढ़े। तो सबसे पहले तो जिनकी शादियां जो हैं वो नहीं हो रही, तो उनके माँ बाप के लिए एक पैगाम है कि आप अपने बच्चियों की शादियां जो हैं अगर इस वजह से नहीं करवा रहे कि जो है लड़का जो है उसकी जॉब अच्छी नहीं है, या ये है कि वो अभी सेटल नहीं है, या ये है कि वो कम कमा रहा है कि आजकल के हालात के हिसाब से, तो अगर आपको लगता है कि आपका जो बेटा या बेटी जो है जिसकी शादी आप लोगों को करनी है और अगर उनका कोई रिश्ता आया, तो आप अपना मेयार भी जो है ना थोड़ा सा जो है दरमियाना रखें। मैं ये नहीं कह रही कि आप लोग किसी को भी अपने बेटी का रिश्ता दे दें, बल्कि ये कह रही हूँ कि अगर आपको लगता है कि लड़का शरीफ है या मेहनत करने वाला है, तो जो है आप उसको जो है आप रिश्ता दे सकते हैं। अल्लाह ताला जो है वो अल्लाह ताला आगे जो है वो ख़ुद भी असबाब पैदा कर लेते हैं। ज़ाहिर है जब दो लोगों का नसीब जुड़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उनके आगे के हालात जो है वो अच्छा कर सकते हैं। अल्लाह ताला हर चीज़ पे कादिर है। तो आप लोग जो है अगर ऐसा कोई रिश्ता आपकी नज़र में है कि लड़के की जॉब जो है वो इतनी अच्छी नहीं है लेकिन वो मेहनती है, तो आप इस्तिखारा करके जो अपनी बेटी का जो है रिश्ता आप वहाँ पे कर सकते हैं। और वजीफ़ा या दुआ जो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जो ख़ुद फरमाई है कि आपको अगर लगता है तो आप लोग ये वाली दुआ पढ़ें, हस्बुनल्लाहु सय्युतीनल्लाहु मिन फ़ज़लिही व रसूलुहु इन्ना इलल्लाहि राग़िबून। मेरे लिए तो अल्लाह काफ़ी है, अगर अल्लाह ताला की रज़ा हुई और उसकी खुशनुदी हुई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ हुई, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे इनसे बेहतर और अच्छी चीज़ से नवाज देंगे। बेशक मैं अल्लाह ही की तरफ रुग़बत करती हूँ, मैं अल्लाह ही से मांगती हूँ। ये वो दुआ है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में ख़ुद अपने बंदों के लिए फरमाई है कि अगर तुम्हें ये लगता है कि मैं दूसरों को ज़्यादा दे देता हूँ या मैं दूसरों पे ज़्यादा मेहरबान हूँ, तो तुम लोग ये वाली दुआ पढ़ो। अब इस दुआ का मैं आपको बताती हूँ, इस आयत का मैं बताती हूँ कि ये नाजिल क्यों हुई थी। ये सूरह तौबा की आयत नंबर 156 है और ये उस वक्त नाजिल हुई थी जब नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा को जो सामान था वो ज़्यादा दे दिया था और दूसरे जो सहाबा थे, जो दूसरे लोग थे, वो आपस में बातें करने लग गए कि जो नबी पाक हैं उन्होंने हमें तो कम दिया है और इन लोगों को ज़्यादा मिल गया, इनको ज़्यादा मिल गया। वो आपस में इसी तरह की बहुत ज़्यादा बातें कर रहे थे कि हमें कम मिलता है और इनको हमेशा ज़्यादा मिल जाता है। तो फिर उस वक्त जो थी ये वाली आयत जो थी वो नाजिल हुई थी। उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा था कि तुम लोग अगर आपस में इस तरह की बातें करने के बजाय ये वाली बात कर लेते कि अल्लाह ताला हमारे लिए काफ़ी है और अल्लाह ताला चाहेगा तो हमें और दे देगा, और हमारे को तो हम तो अल्लाह ताला की ही तरफ रुग़बत करते हैं, हम तो अल्लाह ताला ही से मांगने वाले, हमें तो अल्लाह ही से उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो हमें अता कर देगा। अगर आपस में तुम लोग फजूल की बातें करने के बजाय अगर ये वाली बात कर लो तो वो तुम लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर हो। इसी तरह से आप भी लोगों के बारे में कि लोगों को ज़्यादा मिल गया, भाई सबको अल्लाह ताला ही देते हैं, चाहे जिसको जो भी मिलता है। बादशाहत का मालिक कौन है? अल्लाह ताला है। हम कुरान पाक में है ना, अल्लाह ताला जो है जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है, जिसे चाहता है इज़्ज़त छीन लेता है, जिसे चाहता है नवाजता है और जिसे चाहता है छीन लेता है। भलाई किसके हाथ में? अल्लाह के हाथ में। वो हर चीज़ पे कादिर है, तो अल्लाह ताला ही कादिर है। तो आप लोग भी जो है
وہ جو ہے چھوڑ دیں، لوگوں کو چھوڑ دیں کہ لوگوں کو کیا ملا، لوگوں کو کیا نہیں ملا. آپ بھی بس یہ بولیں کہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے، اللہ ہمیں ان سے بہتر عطا کرے گا، اللہ ہمیں ان سے بہتر نوازے گا. اللہ جو ہے اللہ کے ہاتھ میں بادشاہت ہے، وہ جب چاہے اب کن فرما سکتا ہے، وہ جب چاہے فیکون کر سکتا ہے. بس آپ لوگ اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور مانگتے رہیں. اور اس دعا کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ سب سے پہلے جو ہے اچھے طریقے سے جو ہے آپ لوگ وضو کریں اور 2 رکعت صلاۃ الحاجات کے پڑھیں. اس کے بعد جو ہے آپ لوگ درود پاک پڑھیں. درود جتنی دفعہ آپ لوگ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ زیادہ پڑھیں یا کم پڑھیں. بس آپ جتنا بھی پڑھیں آپ دل سے پڑھیں، اس یقین سے پڑھیں کہ آپ جو ہے وہ درود جو ہے وہ آپ اللہ تعالیٰ کے تھرو جو ہے وہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر بھیج رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے آپ کو پتہ ہے درود کیا ہے؟ آپ لوگوں کو بعض لوگوں کو لگتا ہوگا درود جو ہے وہ بوجھ لگتا ہوگا کہ ہائی دعا پڑھنے سے پہلے، اس سے اچھا ہم درود نہ پڑھیں، ہم لوگ جو ہے اپنی بس دعائیں مانگے اور اٹھ جائے. آرام سے آپ لوگ درود پڑھیں. درود جو ہے نا وہ دعا ہے، درود جو ہے وہ بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگوں کو اس کو کبھی بھی جو ہے وہ نہیں سوچنا چاہیے کہ درود جو ہے وہ بوجھ ہے. وہ آپ لوگوں کی بہتری کے لیے، آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے، کیونکہ درود جو ہے وہ کبھی بھی رد نہیں ہوتا. جب درود پاک آپ پڑھیں گے نا اپنی دعاؤں سے پہلے اور اس کے بعد آپ دعا مانگیں گے تو آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی. ایسا تھوڑی ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ جو ہے شروع کا اور آخر کا جو ہے وہ درود قبول کر لیں گے اور بیچ کی دعا جو ہے اس کو رد کر لیں گے. جی نہیں، ایسا نہیں ہوتا. جو دعا درود کے ساتھ مانگی جاتی ہے نا وہ ضرور قبول ہوتی ہے. تو آپ اول و آخر جو ہے درود لازمی پڑھیں اور اس کے درمیان میں آپ یہ والی دعا جتنی دفعہ جو ہے آپ پڑھنا چاہتی ہیں آپ پڑھیں. اور حاجات کی نفل کے بعد آپ جو بھی دعا مانگی جاتی ہے نا وہ ضرور جو ہے وہ اثر رکھتی ہے. تو آپ لوگ جو ہے حاجات کی نفل پڑھیں. اگر آپ لوگ عشاء کی نماز پڑھتی ہیں، لیٹ پڑھتی ہیں، یا آپ لوگ تہجد کی نماز کے لیے نہیں اٹھ سکتے تو آپ جو ہے رات کو جو ہے یہ والی نفل جو ہے اگر آپ جمعرات کی رات کو جیسے جمعہ صبح ہو اس وقت پڑھیں تو وہ بہت زیادہ اثر رکھے گی. کیونکہ جو ہے اللہ تعالیٰ تہجد کے وقت ویسے بھی آسمان کے جو ہے آسمان کے اوپر آ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ تو ویسے بھی سنتے ہیں. آپ چاہے ظہر کے وقت پڑھیں، عصر کے وقت پڑھیں، جس وقت بھی پڑھیں، آپ کو جب بھی یہ دعا یاد ہے آپ لوگ ہر نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں. آپ لوگ جو ہے جو اپنی سجدوں کے بعد آپ لوگ 2 سجدوں کے درمیان میں جو آپ لوگ بیٹھتے ہیں آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں. آپ لوگ جو ہیں آپ یہ والی دعا پڑھ سکتے ہیں. آپ یہ دعا یاد کر لیں اور آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. اس کو اٹھتے بیٹھتے آپ لوگ اس کو پڑھیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت نے چاہا تو اللہ آپ کو بہترین نعم البدل ضرور دیں گے. اللہ رب العزت آپ کو ضرور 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 نوازیں گے. چاہے وہ اچھا رشتہ ہو، چاہے وہ اچھی جاب ہو، چاہے وہ اچھا اولاد ہو. آپ لوگ ہمیشہ اچھے کے لیے دعا مانگے کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے اچھا کرے، آپ کی اولاد کے لیے اچھا کرے، آپ کی نسلوں کے لیے اچھا کرے. جو کام بھی کرے، ہم لوگ مسلمان ہیں، ہم لوگ صرف ابھی اپنی اولاد کے لیے نہیں بلکہ ہم لوگ آنے والی نسلوں کے لیے بھی ہم لوگ سوچتے ہیں کہ اللہ ان کے لیے بھی اچھا کرے. اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے استغفار ضرور پڑھیں. استغفار کا میں نے ایک ویڈیو پہلے بھی لگائی ہے، اگر نہیں دیکھی آپ نے تو آپ لوگ دیکھ لیں. ویسے میں آپ کو دوبارہ بتا دیتی ہوں کہ وہ استغفار کون سا ہے. وہ استغفار ہے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اگر آپ لوگ بیٹیاں ہیں یا بیٹے ہیں تو آپ اپنے ماں باپ کے لیے ضرور دعا کریں کہ اللہ رب العزت جو ہمارے ماں باپ پہ رحم کرے، انہیں بخش دے، ان کے درجات بلند کرے، ان کے لیے آسانیاں کرے. اور اگر آپ بیٹیاں ہیں تو پھر بھی آپ اپنے ماں باپ کے لیے دعا مانگتی رہیں کہ اللہ رب العزت ہمارے ماں باپ پہ کوئی ایسا بوجھ مت ڈال دیجیے گا کہ اللہ پاک ہمارے ماں باپ جو ہے اس بوجھ کو برداشت نہ کر سکیں. اسی طرح جو ہے آپ لوگ جو ہے اگر آپ لوگ ماں باپ ہیں تو آپ اپنی اولاد کے لیے دعا مانگیں. آپ لوگ بھی استغفار پڑھیں. ہم لوگ اکثر یہ کہتے ہیں کہ ہم سے تو کوئی گناہ ہی نہیں ہو، ہم کیوں استغفار کریں، ہم کیوں استغفار کریں. کیوں بھائی؟ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفار نہیں کرتے تھے کیا؟ ضروری ہے کہ آپ لوگوں کو لگے کہ آپ لوگوں نے کوئی گناہ نہیں کیا؟ ہو سکتا ہے آپ سے کوئی گناہ ہو گیا ہو جس کی وجہ سے جو ہے آپ کی جو دعا ہے وہ قبول نہ ہو رہی ہو، جس کی وجہ سے جو آپ کی دعا جو ہے وہ رکی ہوئی ہو. تو آپ لوگ استغفار کریں. استغفار تو فرشتے بھی کرتے ہیں ہم لوگوں کے لیے، کیوں نہیں؟ تو پھر آپ لوگ کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ لوگ استغفار کریں. اور جو استغفار میں نے آپ کو بتایا اور میری ایک ویڈیو ہے، اگر آپ نے نہیں دیکھی استغفار کی تو وہ ویڈیو لازمی دیکھیے گا. وہ استغفار میں نے اس کے بارے میں نے آپ کو بہت کچھ بتایا ہوا استغفار کا. تو یہ والا استغفار اور یہ والی دعا جو ہے آپ لوگ لازمی اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں اور اس کو جو ہے آپ لوگ پڑھیں. انشاءاللہ آپ کا کام ضرور ہوگا. تو انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے لیے اچھے اور
جگہ پہ آپ کی شادیاں ہو جائیں گی انشاءاللہ، تو آپ لوگوں کو اللہ رزق بھی اچھا اور حلال رزق عطا فرمائے گا، اور جو بے اولاد ہیں اللہ ان کو اولاد سے بھی نواز دیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ دعا میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، یہ تو ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ والا جو ہے آپ نے استغفار پڑھنا ہے، اور یہ حسبنا اللہ سیؤتینا اللہ من فضلہ ورسولہ انا الی اللہ راغبون، یہ والی دعا آپ نے پڑھنی ہے۔ تو انشاءاللہ جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسئلے مسائل حل کر دیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کی دعاؤں تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، اور اللہ رب العزت ہماری بھی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین۔